अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। अच्छा भाई, कुछ आज कारोबार के जो लेन देन होते हैं उसके हवाले से बात करते हैं। हमारी कम्युनिटीज़ बहुत सारी हैं जो कारोबार में या बिज़नेस कम्युनिटी से कहते हैं। उसमें हमारे मेमन हजरात हैं और बोहरा कम्युनिटी है, इस्माइली आखानी कम्युनिटी है जो तिजारत में है, और इसके अलावा खत्री हैं, खोजा भी हैं, पारसीज़ भी हैं, इस्माइली भी हैं जो आखानी कहलाते हैं। हमारे सारे साथी हैं, साथ रहने वाले हैं, इनसे दोस्त अहबाब हैं, हमारे रिश्तेदारियाँ भी हैं बहुत से, और बहुत ही साथ मिलना जुलना आना जाना, ख़ास तौर पे कराची में। तो कराची जो कि सबसे बड़ा तिजारती मरकज़ है पाकिस्तान का, इसमें एक चीज़ बहुत ज़्यादा देखी गई है, कम्युनिटी सिस्टम बहुत अच्छा होता है। इसमें क्या होता है कि अपनी कम्युनिटी के लिए आप बहुत कुछ कर सकते हैं, एंड दैट्स वेरी गुड, वेरी हेल्पफुल, स्पेशली फॉर द नीडीज़। जो आपकी कम्युनिटी में नीडी लोग हैं उनके लिए आप बहुत कुछ कर लेते हैं। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी चीज़ देखी गई है, इसमें बहुत एका देखा गया। और लेकिन कुछ इसकी जो हैं नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं, कुछ ऐसी डेफिशिएंसीज़ होती हैं किसी चीज़ में, किसी सिस्टम में, कि उस पर लोग ध्यान नहीं देते। तजर्बात ये बताते हैं कि जब हमारे ये वाले बुरा नहीं माने, क्योंकि ये नॉर्मल एक तज्ज़िया है और एक आम बात ऐसे हो सकता है कि आप इसको लर्न करें, इससे सीखें, इस पर गौर करें और ख़याल करें दूसरों का। देखा ये है कि ज़्यादातर हमारे मेमन कम्युनिटी है, बोहरा कम्युनिटी है ख़ास तौर पे, और कोकनी कम्युनिटी है, ये सारे ज़्यादातर कारोबारी लोग हैं, ज़्यादातर जॉब्स भी करते हैं, इस्माइली हैं। एक चीज़ ये देखी गई और आम शिकायत आई कि जब कोई काम होता है ख़रीद व फ़रोख्त का, सेल परचेज़ का, तो वो अप्रोच करते हैं मुख्तलिफ़ लोगों को जो उसमें डील करते हैं, समझे एजेंट्स हैं या जो भी हैं, डीलर्स हैं। तो बहुत सारे लोगों को अपना काम है, भाई मुझे ये चीज़ बेचनी है अपनी, तो वो सबको बताएंगे भाई मेरी ये चीज़ है, इसकी ये प्रॉपर्टी है, उसका ये चीज़ है, आप इसके लिए काम करें। वो बेचारा दौड़ भाग कर रहा है, और एक को नहीं बहुत सारे लोगों को कह देते हैं, इन्वॉल्व कर देते हैं, वो सारे आपकी उस चीज़ को बेचने के लिए लग जाते हैं। ठीक है, इसी तरह से आपको कुछ परचेज़ करना है तो वो परचेज़ के सिलसिले में देखते हैं कि भाई क्या चीज़ चाहिए, वहाँ सब दौड़ भाग करते हैं, सारी दौड़ धूप करते हैं वो लोग, और उसमें क्या होता है, एक नतीजा बहुत बड़ा अखज़ किया जाता है। वो सारे जो वर्कर्स हैं वो आपके लिए वो पूरी नॉलेज ले आते हैं, पूरी इंफॉर्मेशन ले आते हैं कि भाई ये चीज़ है, बेचनी है तो ये मार्केट चल रही है इसकी, और ये लेवल है इसका, ये सब चीज़ें ख़रीदनी है तो जनाब ये मार्केट चल रही है, परचेज़ के ये मामला आते हैं। अब सारी इन्फॉर्मेशन आ गई, फिर हमारे वो भाई लोग क्या करते हैं, कम्युनिटीज़ वाले ख़ास तौर पर, वो जाके अपनी कम्युनिटी के किसी बंदे को कहते हैं जो उसमें डील करता होता है कि भाई ये मामलात हैं और मुझे सब पता है क्या क्या चीज़ें हैं, तो तुम जो है ना मुझे ये दिलवा दो, ख़रीदवा दो, या मेरी ये चीज़ बेच दो। और उसके ज़रिए वो उसको ख़रीदते हैं या बेचते हैं अपनी प्रॉपर्टी, और वो कमीशन अपने बंदे को देते हैं। दिस इज़ रियली वेरी बैड, एम्बैरसिंग। इस पर थोड़ी सी शर्म आनी चाहिए, इसलिए कि मेहनत आपने दूसरों से करवाई, खूब दौड़ भाग करवा करके। वो आपके ज़ाती नौकर तो नहीं थे ना, माज़रत के साथ। आपने ठीक इन्फॉर्मेशन आदमी लेता है, दौड़ धूप करता है, सब देखता है। फॉर एग्ज़ाम्पल कोई प्लॉट ख़रीदना, मकान ख़रीदना है, गाड़ी ख़रीदनी है, आप डीलर के पास जाते हैं, पता करते हैं, बिल्कुल पता करें जो बैठे हुए हैं, लेकिन आप लोगों से कहना कि जाइए मेरे लिए सब काम कीजिए मुकम्मल, और फिर मैं आपको जो होगा दूँगा, और फिर आप उनसे नहीं लेते, इन्फॉर्मेशन सारी ले लेते हैं। काम आप मेहनत किसी और से करवा रहे हैं, हो सकता है जिसको आप अपनी कम्युनिटी के बंदे को सर्व कर रहे हैं, उसको कमीशन दे रहे हैं, उसकी मदद कर रहे हैं अपने तईं, उसने इतना काम ना किया, उसकी इतनी मेहनत है ही नहीं, आपने किसी और की मेहनत का सिला किसी और को, छोटी सी दौड़ भाग की, उसने नई चीज़ निकाली आपके लिए, आपको तो ऑलरेडी पता था, आप सब पता कर चुके थे कि भाई ये चीज़ इतने की है, और हम देखा मुनासिब कर के मोल भाव किया, बेच दिया या ख़रीद लिया, वॉट एवर इट इज़, और आपने वो कर लिया, और फ़ायदा किसको पहुँचाया आपने, अपने बंदे को। कहने को क्या, मैंने अपनी कम्युनिटी के बंदे को फ़ायदा पहुँचाया, अपनी कम्युनिटी के साथ लॉयल हूँ मैं, लॉयल तो हैं आप, लेकिन आपने इतने सारे लोगों के साथ धोखा करके, यानी उनको अंधेरे में रख के, उनसे काम करवा करके, मुशक्क़त करवा करके कुछ नहीं उनको दिया। ऐसे बहुत सारे केसेस आए।
اور اس بات پہ یہ ساری کمیونٹی والے غور کریں، تاجر حضرات خاص طور پہ، یا جن تاجر نہیں بھی ہیں لیکن ان کی گھٹی میں یہ خصلت بیٹھ گئی ہے کہ میں کرواؤں گا سب سے کام، لیکن میں جو ہوں اپنے بندے کو ہی فائدہ پہنچاؤں گا۔ میرے ایک دوست، بہت اچھے دوست، وہ دفعہ میں نے کسی کے لیے، ان کے لیے کچھ، کسی کو انہی کو کچھ چاہیے تھا، میں نے سودا کروایا۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ یہ کام باقاعدگی سے کرتے ہیں؟ میں کہا نہیں، میں تو جاب کرتا ہوں۔ تو کہنے لگے نہیں، آپ یہ کام کریں، اور جب کریں سائڈ میں ہی کریں، لیکن آپ اس کو کمیشن لیں۔ میں کہا میں تم سے کمیشن لوں گا؟ تم تو میرے دوست ہو۔ کہنے لگے کوئی بات نہیں، آپ نے کام کیا، محنت کی، تو آپ کا ہونا چاہیے کمیشن۔ میں کمیشن دوں گا ہی دوں گا، ٹھیک ہے؟ میں کسی غیر کو، باہر والے کو دوں، وہی محنت آپ کر رہے ہیں، آپ کو کیوں نہ دوں؟ عموماً ہمارے لوگ یہ کرتے ہیں کہ اپنے لوگوں کو کہتے ہیں ارے تم تو اپنے ہی ہو، تمہیں کیا دینا، تم تو فری میں کام کرو میرے لیے، اور دوسرے کو، باہر والے کو دینے کو تیار ہو جاتے ہیں کہ وہ تو غیر کا بندہ ہے۔ یار عقل سے سوچنا چاہیے، یہ اس کا کہنا ہے کہ عقل سے سوچنا چاہیے کہ اپنے بندے سے بھی کام کروا رہے ہیں تو اس کو دے دو، آپ گھر میں مدد ہو جائے گی۔ آپ کا دوست ہے، آپ کا کزن ہے، آپ کا رشتہ دار ہے، کوئی بھی ہے جو آپ کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، اگر اس کو فائدہ پہنچا دیں گے اس میں، تو کیا خرچ ہے اس میں، بجائے اس کے کہ کسی غیر کو کریں، بے شک وہ آپ کے لیے دوڑ بھاگ کرے، کام کرے۔ تو یہ چیز آتی ہے۔ لیکن جب لوگ یہ کرتے ہیں کہ کام کروایا آپ سے اور جا کے کسی اور کو فائدہ پہنچا دیا، تو اس سے یہ صرف یاد رکھیے گا، یہ صرف یہ نہیں کہ آپ کو بہت چالاک ہیں یا آپ بڑے عقل مند ہیں اور بڑے آپ کی بزنس ٹیکٹکس جانتے ہیں، آپ یہ ٹیکٹکس نہیں ہے، معذرت کے ساتھ یہ دھوکہ ہے، یہ گناہ ہے۔ جا کے کسی بھی علماء مولوی سے پوچھ لیں، آپ سارے مکاتب فکر سے پوچھ لیجیے، یہ ذہن رکھ کے ایک بات آپ چلیں کر رہے ہیں اور آپ نے اسی عمر میں کسی اور سے ہو گیا سودا کر لیا، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن پلان کر کے کرنا کہ میں سب سے متا کر لوں گا، اور یہ میری عقل مندی یا میری بزنس ٹیکٹک ہے یہ کہ میں اس طرح سے دوسروں سے فائدہ اٹھا کر کے اور اپنے بندے کو فائدہ پہنچا دوں گا، تو یہ کوئی حرج نہیں ہے اس میں، بالکل حرج ہے، بہت حرج ہے۔ بہت سے لوگ اس سے سفر کر رہے ہیں، بہت سے لوگ محنت کر کے، اللہ تعالیٰ ان کی محنت کو ان کو کہیں اور صلہ دے دے گا، اللہ کے یہاں کوئی وہ نہیں ہے، محنت کرنا شرط ہے، اس نے محنت کی، اس کو کہیں اور صلہ مل جائے گا، لیکن آپ سے اس دنیا میں یا قیامت دن تو پکڑے جائیں گے، آپ سے باز پرس ہوگی کہ آپ نے اس سے یہ کام کروایا، اس کو دیا کیوں نہیں، پے آف کیوں نہیں ہوا، کیوں نہیں کیا آپ نے۔ تو اس بات کا ذرا خیال کریں، اور یہ خیال کریں کہ آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں سب ایک دوسرے کو سرو کر رہے ہیں، کمیونٹی کی حد تک خالی نہیں، اگر ایک ہی کمیونٹی رہ رہی ہوگی تو اس کو کمیونٹی بنانے کی ضرورت کیا ہے؟ یا مختلف مکتبہ فکر کے لوگ رہتے ہیں، مختلف مذاہب کے لوگ رہتے ہیں، تو ان کو ایک دوسرے کا بھی خیال کرنا ہے، صرف اپنی کمیونٹی کا خیال نہیں کرنا ہے، اور کسی کو چیٹ نہیں کرنا ہے کم از کم۔ یہ نہیں کہ اپنے آنے والوں کو، تو جیسے اسماعیلیوں کا دیکھا گیا، خانیوں کا، کہ ان کے یہاں یہ ہوتا ہے کہ نہ کہیں ان کا کوئی ہاسپٹل ہے جیسے، اور ان کی جو کوئی ادارہ ہے ان کا کوئی، یا ان کا کوئی اسکول کالج ہے، تو وہاں خانیوں یا اسماعیلیوں کے لیے تو ڈسکاؤنٹ ہوگا، لیکن اور لوگوں کے لیے نہیں ہوگا۔ دس از ویری بیڈ، یہ بہت غلط بات ہے، بالکل غلط بات ہے، کیونکہ جب آپ سب کو سرو، معاشرہ بھی، تو آپ اس معاشرے بھی سے بھی تو سروس لے رہے ہیں یا نہیں لے رہے؟ آپ اکیلے تو نہیں رہے اس میں، سب ایک دوسرے کو سرو کر رہے ہیں۔ جب آپ سب سے سروس لے رہے ہیں تو سروس سب کو ہی دیں گے، تو جو کرائٹیریا ایک کے لیے دوسرے کے لیے ہونا چاہیے۔ اس طرح سے تعصب بڑھتا ہے اور تفرقہ پیدا ہوتا ہے، پھر الگ الگ بات ہوتی ہے کہ فلانا ہے، وہ فلانا ہے، وہ فلانا ہے، اس سے پھر جھگڑے فساد اور تعصب، وہی والی بات ہے، ایک ریسزم پیدا ہو جاتا ہے۔ اور جو نئی نسلیں آ رہی ہیں ان کے اندر وہ چیز جب پروان چڑھتی ہے تو وہی سوچتے ہیں کہ ہم یہ ہیں اور وہ ہے، تو اس سے ایک نیشن کیسے بنے گی، ایک قوم کیسے بنے گی؟ کبھی بھی ایک قوم نہیں بنے گی، پھر تو اقوام ہو جائیں گی اور پھر بٹی رہیں گی، اور ایکا کیسے ہوگا، نیشنلزم کیسے آئے گا، پیٹریوٹزم کیسے آئے گا؟ اس پہ ذرا غور کریں۔ کوئی بات بری لگی ہو تو بہت ہی معذرت، لیکن جو حق سچ ہوتا ہے وہ کڑوا بھی لگتا ہے، اس پہ غور کریں، اس پہ سوچیں، اور کوشش کریں کہ ایسا نہ کریں، اس میں تبدیلی آنی چاہیے، خاص طور پہ نئی جو نسل ہے، نئے نوجوان ہیں جو ہمارے انہی کمیونٹیز سے وابستہ ہیں، اور وہ اب نئی چیزیں لا رہے ہیں، نئے بزنس کے طریقے لا رہے ہیں، اور ہر چیز میں نیا پن لاتے ہیں، جدت لاتے ہیں، تو اس میں بھی جدت لائیں کہ آپ کا یہ جو پرانی جو فرسودہ ٹیکٹکس ہیں بزنس کی، جس میں آپ کسی کو انجانے میں چیٹ کر رہے ہیں، وہ نہ کریں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔